السلام عليكم. السلام عليكم تو بھائی صبح تو ان کو میں نے فیڈ دی تھی تو ابھی میں ان کے لیے روٹی بنا کے لایا ہوں خشک روٹی ان کو میں نے بھگوئی ہے پانی کے اندر اب ان کو میں دوں گا دوبارہ ایک دفعہ یہ صبح فیڈ کھا چکے ہیں اور یہ میں نے چوزوں کو بھی باہر نکال دیے جس میں شامو کے ہیں اور ہیرا کے ہیں لیکن یہ بہت لڑتے ہیں یار بہت زیادہ لڑتے ہیں ان کے اوپر یہ زخم دیکھیں یہ ان کے اوپر زخم دیکھیں یہ زخم دیکھیں اس کا کیا مسئلہ ہے دے رہا ہوں صبر یہ بھیگی ہوئی روٹی ہے بالکل نرم یہ ان کو بھی میں سرو کروں گا بسم اللہ ان کو دیکھیں پاگل ہو رہی ہیں روٹی کے پیچھے پاگل ہو رہی ہے لیکس یار تم لوگوں کا تو ڈالا پڑا ہوا ہے اچھا لاتا ہوں تم لوگوں کے لیے چلاتا ہوں سامان چلے ان کو بھی دیتے ہیں روٹی یہ لو بھائی نہیں باہر تو مت نکلو